وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، نام نامی ہے لکھا عرش پہ با حرف جلی، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، آپ کی ذات ہے آپ کی ذات ہے، جنت کی کرو تازہ کلی، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، وہ حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، فرمائے کہ آپ کی ذات سے آپ کی ذات سے ہے میرے نبی، آپ کی ذات سے ہے آپ کی ذات سے ہے آپ کی ذات ہے، جنت کی درو تازہ کلی، حسین ابن علی ابن علی ابن علی ہے، بند دیکھیے گا ملاحظہ فرمائے کہ